کلمات آپ نے چار کلمات تین بار کہے جو کہ دن بھر کے وظیفے سے زیادہ افضل ہے. سبحان اللہ کا لفظ ہے. دیکھیں سنیے, سبحان اللہ عدد خلقی, سبحان اللہ رضا نفسی, سبحان اللہ زینت عرشی, سبحان اللہ مداد کلمتی. اس چار کلموں کو تین بار پڑھنا صبح فجر کے بعد دن بھر کے وظیفے کے برابر ہے. الحمدللہ کے ساتھ سبحان اللہ کہنا زمین و آسمان کے درمیان ساری نیکیوں کو بھر دیتا ہے. سنیے روایت کیا ہے, مسلم کی روایت ہے, مالک اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, طہارت نصف ایمان ہے, الحمدللہ کہنا ترازو کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے, سبحان اللہ اور الحمدللہ کہنا زمین و آسمان کے درمیان ساری چیزوں کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے, نماز